الله أكبر الله أكبر أكبر جب هم نے خدا کا نام لیا اس نے نام دیا کیا انعام دیا کیا انعام دیا کیا انعام دیا پاکستان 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 میرا انعام پاکستان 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 میرا پیغام پاکستان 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 محبت امن ہے محبت امن ہے اور امن کا پیغام پاکستان میرا پیغام پاکستان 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 خدا کی خاص رحمت ہے بزرگوں کی بشارت ہے کئی نسلوں کی قربانی کئی نسلوں کی محنت ہے اساسہ ہے جیانوں کا شہیدوں کی امانت ہے تعاون ہی تعاون ہے محبت ہی محبت ہے محبت جب ہی تاریخ نے جب ہی تاریخ نے رکھا ہے اس کا نام پاکستان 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 کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کون ہمارے رہنما کون ہمارے رہنما محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ اندھیروں کو مٹائے گا اجالا بن کے چھائے گا خطہ انقلابی ہے نئی دنیا بنائے گا پیارا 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 پاکستان اگر اللہ نے چاہا زمانہ وہ بھی آئے گا جہاں تک وقت جائے گا اسے آگے ہی پائے گا قائد کی ہے اقبال کا الہام پاکستان میرا پیغام پاکستان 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 ہے جان سے پیارا پاکستان آنکھوں کا تارا پاکستان سر سبز ہمارا پاکستان ہم سب کا نارا پاکستان ہم سب نے پکارا پاکستان میرا پیغام پاکستان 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 میرا پیغام پاکستان میرا پیغام پاکستان